દુઆ માંગુ છું, ખુતબા પડું છું બારવે માં. ઔઝુ બિલ્લાહ મિન શૈતાનિર રજીમ. બિસ્મિલ્લાહિ રહમાનિર રહીમ. અલ્હમ્દુ مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اللهم
مقدور پڑھتے پائے سے پیر مثال کوئی نہیں تن زوال تو عرض کر مقدوم ہمیں کب ہے تیری تیری وسم کے رقم پڑھو صلوات مولا دینا قبول فرماوے حاضرین دے اللہ گناہ معاف آباد رہو سلامت رہو اعتبار کو نہیں بٹرک پیچھا لیا تھا
साईं अल्लाह आज में मादम तुम्हारे घर में उत्तु आवाज बैठे हक्का के खुदा वंद तू है سلوات پڑھن نال گناہ معاف تھین اللہم بسم اللہ پیر جی خیر دیو میرا کچا ہے بسم اللہ آباد رہو Oh,
ਕਰਾਉਣ ਬਾਅਦ ਲੱਗੇ ਵਜੋ ਲੱਗੇ ਵਜੋ ਛੁੱਟੀ ਦੇ ਜਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਮਸਾਹਿਬ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੇਰਾ ਮੇਰੇ ਦਿਖਾਵੜ ਰਹਿੰਦੇ ਤੋ ਕਸੀਦੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਤੂੰ ਅੱਛਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਬਾਸੂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਕਸੀਦੇ ਲਿਖ ਹਾਈ ਸਟੈਂਡਰਡ ਤੇ ਲਿਖਣ ਲੱਗਾ ਬਈ ਬੀਰ ਅਨੀਸ ਤੇ ਬਿਰਦਾ ਦਬੀਰ ਤੇ ਉਰਦੂ ਦੇ ਆਖਰੀ ਦਰਜੇ ਲਿਖੇ ਇਹਨੇ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਹੁਣ ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਨਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਤੇ ਵੱਧ ਨਹੀਂ ਵੀ ਲਿਖਦਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਪਾਇਆ ਲਾ ਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਭਾਈ ਇੱਕ ਤਰ ਸਾਡੇ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਉਹ ਤਰ ਤੇ ਅਸਾਂ ਅੱਗੇ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੈ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਪੜ੍ਹੀ ਦੀ ਪਈ ਹੈ ਜੀ ਸਵੇਰ ਦੀ ਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਰਾਤ ਲਾਉਂਦੀ ਪਈ ਇਹ ਅਲਮਾਲ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਹੁਣ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਸਾਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਤੇ ਮੈਂ ਅਲਮਾਲ ਸਲਵਾਤ ਦੇ ਨਾ ਮੈਂਬਰ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਲ ਵੋ ਵਜਹੁੱਲਾ ਕਾ ਚਿਹਰਾ ਸਾਰੇ ਸੁਣੀ ਵਧੋ ਜੋ ਮੌਲਾ ਅੱਬਾਸ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਸ਼ਕਲਾਂ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਮੌਲਾ ਅੱਬਾਸ ਫਰਮਾਇਂਦੇ ਖੜੇ ਨੇ ਵਜਹੁੱਲਾ ਕਾ ਚਿਹਰਾ ਹੂੰ ਪੈਰਾਹਨ ਹੂੰ ਗੈਰਤ ਕਾ ਲਿਬਾਸ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਓ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਤਿੱਖਾ ਕਰੋ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਹੁਤ ਪਿਆਦਾ ਵਜਹੁੱਲਾ ਕਾ ਚਿਹਰਾ ਹੂੰ ਪੈਰਾਹਨ ਹੂੰ ਗੈਰਤ ਕਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਕਸੀਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਔਖਾ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਸਮਝ ਆਈ ਤੇ ਨਾ ਬੋਲੇ ਉਹ ਜਸ਼ਨ ਵਾਲਾ ਜਾਣੇ ਤੇ ਉਹ ਜਾਣੇ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਸਮਝ ਆਵੇ ਇੱਥੋਂ ਲਿਖਸ ਮਹਿਰੋ ਬਦਰ ਇਹਦਾ ਮਾਨੀ ਬਈ ਚਿੱਟਾ ਦੀਂਹੀਂ ਤੇ ਚੌਦਵੀਂ ਦੀ ਰਾਤ ਤਵੱਜੋ ਭਾਈ ਨਜਫੀ ਸਾਹਿਬ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪ ਕੋਈ ਮਾਨਿਆ ਦਾ ਫੱਤਾ ਖੋਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪ ਤੇ ਕਈ ਮਖਲੂਕ ਇਹ ਜੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਕੋਲ 2 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪਿੱਛਾ ਵਧੀ ਹੈ ਨਾਸਰ ਖਿਆਲੀ ਸਾਹਿਬ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਉਣੀ 13 ਸਾਲ ਦੱਸਣ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਜੰਗ ਸਫੀਨ ਮੌਲਾ ਅੱਬਾਸ ਬਾਬੇ ਦੀ ਜ਼ਿਰਹਾ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਭਾਈ ਬਹੁਤ ਨਵਾਦਿਸ਼ ਮਕਬੂਲ ਖਾਨ ਜਿਹੜਾ ਮੌਲਾ ਅਲਮਾ ਅਲੇ ਕੋ ਲੜਨ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮਿਲੀ ਮੌਲਾ ਅੱਬਾਸ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਜੀ ਜੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਤਾਰਫ ਕਰਾਏ 9 ਲੱਖ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਭਾਈ ਹੋ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਜੰਗ ਸਫੀਨ ਮੁਸਕਰਾ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਦੇਖਣੇ ਕੂਵਤ ਬਾਦੂ ਮੈਂ ਅਲੀ ਕਾ
مولا عباس مسکرا کے فرمانے کھڑے نے قوت شمشیر ملی مجھ کو یہ توقیر ملی حیدر کی شمشیر ملی مجھ کو یہ توقیر ملی حیدر کی شمشیر ملی مجھ کو یہ توقیر ملی حیدر کی شمشیر ملی ہے میری گزران وہاں جس گھر کو تطہیر ملی جا بلا کا ضامن ہو مجھ کو یہ تقدیر ملی عرش کے ترانے کو عباس کہتے ہیں دل تھرائی ہاتھ بلند کر کے بول حاضری ہوں جب قصیدہ لکھا بیٹھے تو میں سو کرنے میں سے ہوں حق بڑھتا ہے کاش نے غیرت کر اگلا شعر بڑی مہربانی بہت نواز ہے جی حجاب اللہ کا ضامن ہوں مجھ کو یہ تقدیر ملی امام حسین کو یہ شعر میں سیدھا تنے نے ہولے پھولے دے دے جتھا سپرنگا دے پتے بیٹھے ہوئے یہ شعر باقر خان جنا سفیر روم شام دے وچ سرا تو ڈٹھا نا تے مولا عباس دریٹھس آکس اے نہیں لڑا اے جڑا نہ بولے سی پتہ لگ سی علما والا جانے تے ہو جانے سفیر روم بابا کرم سین سائیں ڈٹھے نا مولا عباس دے چہرے دی زیارت کیتی اس آکس اے نہیں لڑا ہوں لے تخت کمینا بیٹھائی آدھے فوج دا جرنیل ہی اسا نے سارے کول جنگ جیتی ہے سارے کولو پچھلے بھائی جنگ یہ ہی لڑے سارے لڑے اس لے مولا عباس دے سر بغیر تھڑ دے عباس دے سر بولے عباس دے لب ہلن دشمنوں دے پاس دے کے فرمانے میرے سلوٹ دمان یاد آوے ہوں دسا میں کیا کراں کسور میرے ماتھے کی سلوٹ سے یہ ماتھے کربلائی صاحب ماتھے دے اوتے سرکی وٹ جیڑیاں اے اوتے لیکاں ہونیاں حضرت عباس فرمائے میرے ماتھے کی سلوٹ سے ڈرتا تھا فرات کا پانی شور دریا سے کہہ رہا تھا سمندر کا سکوت جتنا کسی کا ظرف ہے اتنا خاموش ہے توجہ فرماؤ جتا بندے دا ذہن جتنی عقیدہ جتنی محبت جتنی مودت ہوئے اتنے ہی بدا لکھتا ہے اتنے ہی اندھی زبان چ نکلتا ہے توجہ فرماؤ نالے دعا فرماؤنی مالا باس فرمائے میرے ماتھے کی سلوٹ سے رہے
बदला देता है इधर जो मुझको मिल जाता तुम सबको बदला देता है इधर जो मुझको मिल जाता तुम सबको बदला देता है इधर जो मुझको मिल जाता तुम सबको बदला देता है काट के सबकी गर्दन को हाथों में थमा देता है इसराइल फरिश्ते को एक पल में चौंका देता मौत के फसाने को अब्बास कहते हैं پیر جی تگڑا تھی بنا توجہ فرماؤ جس جس مقام تے بیٹھے ہو اللہ تو کو 14 دے صدقے امام حسین دا دوار بناوے اللہ عبادت قبول فرما پڑھو جی جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے جس کے خون کی خوشبو نے قدرت کو مہکایا ہے جو انسان کی صورت میں زین علی میں آیا ہے نور کے لبادے کو حسین کہتے ہیں قبلہ اجلال حضر نقوی صاحب تشریف لائن جی مول بھائی چوکت رہو تو بانی مگ پر سوا کھتو ہیں بیا ایک شیر پڑھو چا اچھا جی جی جس مقام تے بیٹھے ہو نور کے لبادے کو سر ہلا چا عاشق پنجائٹ نور کے لبادے کو حسین کہتے ہیں زوار نور کے لبادے کو حسین کہتے ہیں کون حسین جس جس مقام تھے بیٹھے توجہ میں پیادہ مرضی شیر آیا کھڑا میں وہ ہے بابا سارا پڑھتا ہوں نا پی اے صاحب دا قصیدہ ہے میں کو آپ گھڑ گھر میں چھی گئے توجہ فرمائے جدید مقام دے بیٹھے ہو سجدہ تبیر